وزیر اعلیٰ نے بہاولپور میں زیر تعمیر اسپتال کے معائنے کے بعد کھلی کچہری لگا لی اور وفاقی حکومت پر برستے رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت کے ایجنٹس 400 ارب کی بجلی چوری کرتے ہیں، حالات ٹھیک ہونے تک احتجاج جاری رکھیں گے۔ یہ میری پارٹی کا، میرے لیڈر نواز شریف کا، یہ میرا، میرے ساتھیوں کا اٹل فیصلہ ہے کہ جب تک یکساں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی پورے ملک میں، ہم یہ قدم اٹھائے صرف پیچھے نہیں ہٹیں گے بلکہ آگے بڑھیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے بہاولپور پہنچنے پہ اسپتال اراضی کے متاثرین نے احتجاجی مظاہرہ بھی کیا۔ شدید نعرے بازی ہونے پہ وزیر اعلیٰ نے متاثرین کے لیے 5-5 مرلے زمین دینے کا اعلان کر دیا۔